अस्सलामुअलैकुम। मैं ज़हीर मियाँ अपने यूट्यूब चैनल ज़हीर रूहानी फ़ायदे में अपने सभी व्यूवर्स का इस्तकबाल करता हूँ। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैत पर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पनाह मांगता हूँ अल्लाह तबारक व तआला की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जी नहायत मेहरबान रहम फरमाने वाला है। किताब मुकाशफतुल क़ुलूब, तालीफ हुज्जतुल इस्लाम इमाम मोहम्मद गज़ाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह। बाब नंबर 14, नमाज में खुशू और खुजू। अल्लाह तबारक व तआला के इरशाद बारी, वो मोमिन नजात पाएंगे जो अपनी नमाज खुशू और खुजू के साथ अदा करते हैं। उलमा ने फरमाया कि खुशू दो मानों में इस्तेमाल होता है। बाज़ उलमा ने इसे अफ़आल क़ल्ब यानी दिल के कामों में शुमार किया है, जैसे डर, खौफ, खुशी वग़ैरह, और बाज़ ने उसे आज़ाए ज़ाहिरे के अफ़आल कामों में शुमार किया है, जैसे इत्मीनान से खड़ा होना, बेतवज्जुही, बेपरवाही से बचना वग़ैरह। खुशू के माना में एक ये भी इख्तिलाफ है कि यह नमाज के फ़राइज़ में से है या फ़ज़ाइल में से। जो उसे फ़राइज़ नमाज से समझते हैं उनकी दलील यह हदीस है, बंदों के लिए नमाज में वही कुछ है जिसे वो अच्छी तरह से समझता है और फरमाने इलाही है और गफलत ज़िक्र के मुखालिफ है, जैसा कि फरमाने इलाही है तुम गाफिलीन में से न बनो। इस दलील से उन्हें फ़राइज़ नमाज में शुमार किया गया है। बैक़ी ने मोहम्मद बिन सीरीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह से ये रिवायत नक़ल की है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज अदा फरमाते तो आसमान की तरफ नज़र फरमाते और तब यह आयत नाजिल हुई। अब्दुल रज़्ज़ाक़ ने इस रिवायत में इतना इजाफा किया है कि आपको खुशू का हुक्म दिया गया, चुनांचे उसके बाद से आपने अपनी मुबारक आँखों को सजदा की जगह पर मरकूज़ फरमा दिया। हाकिम और बैहक़ी ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत की है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ते तो आसमान की तरफ नज़र फरमाते, जिस पर यह आयत नाजिल हुई। तब आपने अपने सर अक़दस को झुका लिया। हज़रत हसन रहमतुल्लाहि ताला अलैह कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, 5 नमाज़ों की मिसाल ऐसी है जैसे तुम में से किसी के घर के सामने एक बड़ी नहर बह रही हो और वो उसमें रोज़ाना 5 मरतबा गुस्ल करता हो, तो क्या उसके जिस्म पर मैल रहेगा? लिहाजा जब हुजूर क़ल्ब और खुशू के साथ नमाज पढ़ी जाए तो इंसान कबीरा गुनाहों के अलावा तमाम गुनाहों से पाक हो जाता है। बग़ैर खुशू के नमाज रद्द की जाती है। फरमान नबवी है, जिसने 2 रकात नमाज पढ़ी और उसके दिल में किसी किस्म का दुनियावी ख्याल नहीं आया तो उसके गुज़श्ता तमाम गुनाह बख्श दिए जाते हैं। हुजूर क़ल्ब से अगर नमाज अदा की, फरमान नबवी है कि नमाज की फ़र्जियत, हज का हुक्म, तवाफ़ व मनासिक हज का हुक्म अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र के लिए दिया गया है। अब अगर उनकी अदायगी के वक्त दिल में ज़िक्र खुदा की अज़मत और हैबत ना हो तो इस इबादत की कोई कीमत नहीं। फरमान नबवी है, जिसे नमाज ने फहश, गंदे और बुरे कामों से नहीं रोका वो अल्लाह तबारक व तआला से दूर ही होता जाएगा। हज़रत बकर बिन अब्दुल्ला रहमतुल्लाहि ताला अलैह का कौल है कि ए इंसान, अगर तू अपने मालिक के हुजूर बग़ैर इजाज़त के और बग़ैर किसी तर्जुमान के गुफ्तगू करना चाहता है तो उसके दरबार में दाखिल हो जा। पूछा गया ये कैसे होगा? उन्होंने जवाब दिया, वज़ू को मुकम्मल कर ले, फिर मस्जिद में चला जा। जब तू अल्लाह के दरबार में आ गया, अब बग़ैर किसी तर्जुमान के गुफ्तगू कर। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इरशाद मुबारक है, हम और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपस में बातें करते थे। जब नमाज का वक्त आ जाता तो अल्लाह ताला की अज़मत की वजह से हम ऐसे हो जाते जैसे एक दूसरे को पहचानते भी नहीं। फरमान नबवी है, अल्लाह तबारक व तआला उस नमाज की तरफ नहीं देखता जिसमें इंसान का दिल उसके बदन के साथ इबादत में शामिल नहीं होता। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब नमाज के लिए खड़े होते तो काफ़ी फासले पर उनके दिल की धड़कन सुनी जाती।
حضرت سید تنوخی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جب نماز پڑھتے تو آنسو ان کے چہرے اور داڑھی پر گرتے رہتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک آدمی کو دیکھا، وہ نماز کی حالت میں اپنی داڑھی سے کھیل رہا تھا۔ آپ نے فرمایا اگر اس کے دل میں خشوع ہوتا تو اس کے اعضاء پرسکون ہوتے۔ حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہہ الکریم کی نماز، جب نماز کا وقت آتا تو حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہہ الکریم کے چہرے کا رنگ بدل جاتا، آپ پر کپی طاری ہو جاتی۔ پوچھا گیا اے امیر المومنین آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس امانت کی ادائیگی کا وقت آ گیا ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان اور زمینوں اور پہاڑوں کے لیے پیش کیا تھا، مگر انہوں نے معذوری ظاہر کی تھی اور انسانوں نے اسے اٹھا لیا۔ روایت ہے کہ جب علی بن حسین رضی اللہ تعالی عنہما وضو کرتے تو ان کا رنگ بدل جاتا۔ گھر والے کہتے آپ کو وضو کے وقت کیا تکلیف لاحق ہوتی ہے؟ آپ جواب دیتے جانتے نہیں ہو میں کس کی بارگاہ میں حاضر ہونے کی تیاری کر رہا ہوں۔ حضرت حاتم احسم سے ان کی نماز کے متعلق سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا جب نماز کا وقت آ جاتا ہے تو میں پوری طرح وضو کر کے اس جگہ آ جاتا ہوں جہاں نماز پڑھنا چاہتا ہوں۔ جب میرے اعضاء پرسکون ہو جاتے ہیں تو میں نماز کے لیے کھڑا ہو جاتا ہوں۔ اس وقت کعبہ کو اپنے سامنے، پلسرات کو اپنے قدموں کے نیچے، جنت کو دائیں اور دوزخ کو بائیں، ملک الموت کو اپنے سامنے، اس نماز کے آخری نماز سمجھ کر خوف اور امید کے درمیان کھڑا ہو جاتا ہوں۔ دل سے تصدیق کرتے ہوئے تکبیر کہتا ہوں، ٹھہر ٹھہر کر تلاوت کرتا ہوں، تواضع کے ساتھ رکوع کرتا ہوں، خشوع کے ساتھ سجدہ کرتا ہوں، بائیں ران پر بیٹھتا ہوں، دائیں پیر کو بچھاتا اور دائیں کو کھڑا رکھتا ہوں، سراپا خلوص بن جاتا ہوں، مگر یہ نہیں جانتا کہ میری نماز قبول ہوئی یا نہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما کا قول ہے خشوع و خضوع کی 2 رکعتیں سیاہ دل والے ساری رات کی عبادت سے بہتر ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے آخر زمانہ میں میری امت کے کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو مسجدوں میں حلقہ یعنی گھیرا بنا کر بیٹھیں گے، دنیا اور دنیا کی محبت کا ذکر کرتے رہیں گے۔ ان کی مجلسوں میں نہ بیٹھنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ نماز میں چوری، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا میں تم کو بدترین چور بتاؤں؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجنون انہم نے عرض کیا حضور وہ کون ہے؟ آپ نے فرمایا وہ نماز چرانے والے ہیں۔ عرض کیا گیا حضور نماز میں چوری کیسے ہوتی؟ آپ نے فرمایا وہ رکوع و سجدہ صحیح طور پر نہیں کریں گے۔ نبی کریم کا فرمان ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کے متعلق پوچھا جائے گا، اگر نمازیں پوری ہوں گی تو حساب آسان ہو جائے گا، اگر نمازیں کچھ کم ہوں گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں سے فرمائے گا اگر میرے بندے نے کچھ نفل ہوں تو انہیں نمازوں میں پورا کر لو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے بندہ کے لیے 2 رکعت نماز پڑھنے کی توفیق سے بہتر کوئی انعام نہیں۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جب نماز پڑھنے کا ارادہ کرتے تو آپ کا جسم کانپنے لگتا اور دانت بجنے لگتے۔ آپ سے آپ کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے کہا امانت کی ادائیگی اور فرض کو پورا کرنے کا وقت قریب آ گیا اور میں نہیں جانتا میں اسے کیسے ادا کروں گا۔ حکایت، حضرت خلف بن ایوب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نماز میں تھے کہ انہیں کسی جانور نے کاٹ لیا اور خون بہنے لگا مگر انہیں محسوس نہ ہوا، یہاں تک کہ ابن سعید باہر آئے، انہوں نے آپ کو بتایا کہ خون آلود کپڑا دھویا، دیکھا اور تب پوچھا گیا کہ کسی جانور نے کاٹ لیا، خون بھی بہا مگر آپ کو محسوس نہ ہوا۔ آپ نے جواب دیا اسے کیسے محسوس ہوتا جو اللہ کے سامنے کھڑا ہو، اس کے پیچھے ملک الموت ہو، بائیں طرف جہنم ہو اور قدموں کے نیچے پلسرات۔ حضرت عمر بن زر رحمۃ اللہ تعالی علیہ جلیل القدر عابد و زاہد تھے، ان کے ہاتھوں میں ایک ایسا زخم پڑ گیا کہ حکیموں نے کہا اس ہاتھ کو کاٹنا پڑے گا۔
آپ نے کہا کاٹ دو، حکیموں نے کہا آپ کو رسیوں میں جکڑے بغیر ایسا کرنا ناممکن ہے، آپ نے کہا ایسا نہ کرو، جب میں نماز شروع کروں تب کاٹ دینا۔ چنانچہ جب آپ نے نماز شروع کی تو آپ کا ہاتھ کاٹ دیا گیا مگر آپ کو محسوس بھی نہ ہوا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بزرگ بندوں کی یہ خوبصورتی تھی کہ جب بندہ اپنے اللہ کے حضور حاضر ہوتا ہے اور تمام دنیا سے رشتہ ترک کر کے صرف اپنے رب کی رضا جوئی کے لیے، اس کی کبریائی کے لیے، اس کی ربوبیت کے لیے، اس کی رحمتوں کے خواستگار ہونے کے لیے جب اللہ کے حضور بندہ صدق دل کے ساتھ خشوع و خضوع کے ساتھ نماز میں حاضر ہوتا ہے، تب اللہ تبارک و تعالیٰ اس پہ اپنے رحم و انوار کی بارش کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اسی طرح اپنی نمازیں پڑھنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلا باب اگلی نشست میں پیش خدمت کروں گا، تب تک کے لیے آپ سے اجازت لیتا ہوں۔ اللہ حافظ۔